نو میں یہاں سے پٹا کھول کے دیکھ لیں گے کس کے پاس جائے گا. ہاں یہ ہاں جی السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک. یعنی کیسا؟ پکڑ لے کیمرہ. سوری یار, بس وہ چینج کر رہا تھا. چینج کیا؟ ٹراؤزر پہنا ابھی یار. وہ اصل میں عادت سی ہے مجھ کو ایسے جینے. کدھر جا رہے ہوں بتاتا ہوں. مجھے میں میں کو جا رہا ہوں یار. ایک منٹ میری جان, ادھر دیکھ, ادھر دکھا, ادھر سے آئے. یہ دیکھ, یہ بھی پکڑ کے رکھ ساتھ. پکڑ کے رکھا ہوا یہ لے. السلام علیکم. تو آج ہم جا رہے ہیں لو بجٹ برگر ٹرائی کرنے جا رہے ہیں, اور کافی مشہور برگر ہے 12 بلاک میں, جدھر ہم لوگوں نے پوٹیٹو اسپینل کھایا تھا نا. ادھر ہی, ادھر ہی, بالکل ادھر. خواجہ برگر پوائنٹ. ہاں, اس کے بالکل بیسٹ ٹریول ٹیسٹ ہے. لو بجٹ میں آپ کو ایک اچھا اور معیاری برگر اور بیسٹ ٹریول ٹیسٹ ملے گا. ہاں, ٹرائی ضرور کریں. ہم وہاں جا رہے ہیں. اسامہ بھائی نے بھی مجھے کال کی ہے. تو دیکھو میں پیارا آ رہا ہوں, میں نظر آ رہا ہوں کہ نہیں آ رہا؟ آ رہا یار, تو ہے ہی پیارا یار, تو ہے ہی پیارا. نہیں یہ میرے بلاگ میں ڈال دینی ہے. تو ہے ہی پیارا. گائز آپ خود بتائیں, اسامہ پیارا نہیں ہے؟ کتنا چکنا ہے آج کل اس نے. نہیں نہیں, کلین شیو بھی کروائی ہے دیکھیں. اور اس وقت میں اور سنا, لوگوں پہ فوکس نہیں کر سکتا کیونکہ بہت زیادہ سین ہوں پھر رش ہے اور ڈرائیو کرنا مشکل ہے. دھن بھی تو کافی ہے, دھن بھی ہے اور اندھیرا بھی بہت ہے. ادھر نہ اسٹریٹ لائٹس ہیں کوئی. پیر مرشد ہے جن کو ہم مانتے نہیں ہیں, کہ جو لوگوں کے اکثر پیر ہوتے ہیں تو وہ ہمارے مرشد ہوتے ہیں, ہم ان کے مرید ہوتے ہیں. وہ ہمارے مرشد ہوتے ہیں, ہم ان کے مرید ہوتے ہیں. ہاں, مرید ہوتے ہیں. مرشد کیا ہوتا ہے؟ کہ مرشد کا مطلب ہے بیسیکلی جس کو آپ فالو کر رہے ہیں. فالو کر رہے ہیں, فالوورز. جس کے فالوورز ہم ہوتے ہیں. مرید مرشد جو ہوتا ہے, فالوور ہوتا ہے, اور مرشد جو ہوتا ہے وہ آپ کو گائیڈ کرنے والا ہوتا ہے, جس کو آپ جس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, ایک ایسی پرسنالٹی جس کو آپ فالو کر رہے ہیں. باقی اتنی گہری اردو مجھے آتی نہیں کہ میں تجھے مرشد کا ریئل مین بتا سکوں. اتنی مجھے ضرورت بھی نہیں ہے. اور گائز آپ سنائیں. کیا سنایا؟ وہ کیا سنائے؟ کامنٹ سیکشن میں, کامنٹ سیکشن میں ہمیں بتاتے رہا کریں, بتا سکوں. ہمارے پیج کو سبسکرائب کریں, کامنٹس کریں, اینڈ زیادہ سے زیادہ لائک کریں. پریویس ولاگ کا جو لنک ہے ڈسکرپشن میں آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہو, اور ہمارے ہر ولاگ کے ڈسکرپشن میں ہماری ہم دونوں کی انسٹا آئی ڈی موجود ہے. ہمیں آپ انسٹا پہ کیا فالو کریں تاکہ ہم آپ کو فیڈ بیک دیں اپنے ولاگس کا, اور نیو اپڈیٹس آنے والے, اور ہر اپڈیٹ دیں نئے ولاگس آنے کا. یار نہیں, بکواس بولا. ماننا ہے ہر بلاگ کے ڈسکرپشن میں ہم دونوں کی فیس بک انسٹاگرام آئی ڈی ہے, اس پہ آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں, اور تاکہ ہم آپ کو ہر نئے اپڈیٹ آنے والے دن. لو گائز, ہم پہنچ گئے ہیں خواجہ برگر پہ, اور اب ہم یہاں پہ کھائیں گے ایک مزے کا انڈے والا برگر, جسے کہتے ہیں نا وہ آپ نے ایک ٹک ٹاک دیکھی تھی, وہ ایک انڈے والا برگر. یہ وہ ہے انڈے والا برگر. تم نے ٹک ٹاک نہیں دیکھی تھی وہ انڈے والا برگر والی؟ تبھی تو حیران ہو رہا. یہ ہمارے ویورز کہاں کہاں بڑا رہے ہیں. ہمارے ویورز جانتے ہیں کہ یہ انڈے والے برگر کی کیا سٹوری ہے. یار اتنا فیمس پرسنالٹی ہو گئے ٹک ٹاکر یوز, ٹک ٹاک یوزر کر کے ہم لوگ نے انسٹاگرام یوز کر کے تجھے انڈے والے برگر کی سٹوری نہیں پتا؟ نہیں. اوے یار, ہم لوگوں نے کسی اور کے گھر کے سامنے پارک کر دیا گاڑی. تو اس وقت ہم پہنچ گئے ہیں کدھر؟ خواجہ برگر. خواجہ برگر 12 بلاک. 12 بلاک. اور ادھر ایک برگر ہے جو ہم ٹرائی کرنا چاہ رہے ہیں. اس برگر کی خاصیت یہ کہ بہت مزے کا برگر ہے اور لو بجٹ ہے. لو بجٹ ہے, ٹیسٹ میں اچھا, پیسے میں کم, جیب
जेब पे, जेब पे क्या हल्का, जेब पे हल्का। चलो फिर चलते हैं, जेब पे हल्का दाम में भारी। जेब पे हल्का काम में भारी। चलो भाई चलते हैं। लॉगिंग लाइफ सर्दी है यार बाबा से। आपको दिखा देता हूँ एक जगह, ये वो जगह है, उनको हमने बता दी। इंशाल्लाह हमारे ब्लॉग देख के तुम्हारे पास लोग आएंगे और भी। सिटी हो रही है आप ख्वाजा बर्गर पॉइंट, क्या कहना चाहेंगे आप? क्या बात है, धब्बे पड़े हुए हैं इधर। ये कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है? दिखाता हूँ, दिखाओ। वही इधर भी नहीं आ रहे खूबसूरती। असल में ना भाई ये रियल में आप देखो भाई को, देखो ज़्यादा प्यारे हैं रियल में। यार इधर दिखाओ, देख लो देख लो। और क्या चाहते हैं भाई, मुंह से वाइट वाइट निकाल के रख। यार इसकी पिक्चर बड़ी अच्छी आ रही है, पता नहीं क्यों। खैरियत है, हमारे पास असल में प्रोफेशनल फोटोग्राफर भी सब मौजूद है। तो हमारी मैं ये इसके सामने खड़ा है। कौन कौन? दिखाता हूँ भाई, खड़े हैं ये इधर, ये जो पीछे टोपी वाले खड़े हैं ना, ये इनके पास कैमरा है DSLR सोनी का D700। मजाक कर रहा हूँ भाई तुम्हारा। मैं हूँ, मेरे साथ भी मैं हूँ, लेकिन इस टाइम मेरे साथ उसामा साहब। मैं फोटोग्राफर हूँ, ये वीडियोग्राफर। ये ठंडा था दोनों तेरा यार। Four people को स्प्राइट्स कर, स्प्राइट्स कर लो, करो अभी। मान जो कर लेंगे, करेंगे करेंगे क्यों नहीं, जब देखेंगे वीडियो तब करेंगे, अभी थोड़ा कर लेंगे। तू भी ना, तो अभी मैं ना बोलूं। ये क्या बर्गर कैसा था? कुछ सोमेज़ ही। ये देख। देख रहे हैं शीशा पी रहे हैं सामा, समझदारी शीशा पी रहे हैं। ये तेरे बुक को सेंड करूंगा। तो अभी पेट्रोल डलवा रहे हैं। डलवा लिया पेट्रोल? जी पेट्रोल डलवा लिया। अब चले, अब हम लोग गाने लगाएंगे और वापस आएंगे। ठीक है, काफी ओके, अल्लाह हाफिज़ सामा भाई। ओके देखिए, देखिए मेरी बात सुने। फोर पीपल को ना
सब्सक्राइब जरूर करो। थैंक यू सो मच। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। टीसी टीसी टीसी।